علیکم، لرن ٹو انویسٹ ان پاکستان اسٹاک ایکسچینج کی ورکشاپ میں خوش آمدید. ٹوڈے اٹ از 23rd of January 2022 اور ہماری اس سال کی دوسری ورکشاپ، اور انشاءاللہ اٹس گوئنگ ٹو بی اے لائف چینجنگ ورکشاپ فار آل آف یو. انشاءاللہ ابھی گپ شپ لگتی ہے، ہم اسٹارٹ کرتے ہیں.